ستم کے مقابل مدد کار علی علی اللہ کے شیروں کا سردار علی علی جب جب ہو مشکل ہو للکار علی علی حیدر کرم حیدر عطا ہر دردگی حیدر دوا مٹی ہے آدم علی ہے ابو ترا ہے راز مقدس کی حیدر کھلی کتاب علی ہے ولایت کا پہلا قلینا تصدق سمندر علی سفینہ